बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में चावदार कबीले के लोग ओराल और उसके आदमियों पर लान तान करते हुए उन गद्दार कातलों को बुरा भला कह रहे होते हैं कि तुमने कबीले की रवायात को रोन दिया है, बेगैरत कमीनों, शर्म तो है नहीं तुम में। फिर ओराल के सिपाही उन्हें रोकते हुए कहते हैं पीछे हट जाओ और अपने हेमे में जाओ वरना सब मारे जाओगे। इतने में ओराल आकर कहता है खामोश हो जाओ सब, मैं तुम्हें जालिमों से बचाने आया हूँ, तुम्हें तुम्हारी खोई हुई अजमत वापस दिलवाने आया हूँ, बजाय इसके कि हमारा के न मानो तुम लोग मज़ाहमत कर रहे हो। ये सुनकर कबीले के दो आदमी आगे आकर कहते हैं हम तुम्हारा कोई हुक्म नहीं मानेंगे क्योंकि तुम अपने ही लोगों के सफाक कातिल और कबीले के गद्दार हो, हमारे सरदार सिर्फ अलियार बे हैं। ओराल ये सुनते ही उन पर हमला करके दोनों को कत्ल कर देता है। ये मंजर देखकर कबीले के लोगों में खौफो हरास फैल जाता है और हर तरफ खामोशी फैल जाती है। फिर ओराल कहता है ये सजा है मेरे हुक्म न मानने की, बेहतर होगा सब अपने हेमों में वापस चले जाओ। जिसके बाद ओराल के सिपाही कबीले के लोगों पर जबरदस्ती करते हुए उन्हें उनके हेमे में वापस भेजने लगते हैं, जबकि ओराल मरकजी हेमे की जानिब बढ़ने लगता है और साथ ही उसके साथी सिपाही ओराल की फतह के नारे लगाने लगते हैं। मरकजी हेमे के बाद हैमा हनम के साथ हलीमा, असलहान और हफ्सा खातून को बांध कर बिठाया होता है। फिर ओराल उधर आकर बुलंद आवाज में कहता है कि आखिर मैं बाबा का कबीला और हैमा गद्दारों से छीनने में कामयाब हो गया हूँ, अब अर्तुल और अलियार का खात्मा करके इंतकाम लूंगा। ये जमीनें सिर्फ चावदार कबीले की हुक्मरानी के काबिल हैं और आप ही वो बहादुर सिपाही हो जो ये फतह हासिल करोगे। सिपाही ये सुनकर ओराल के हक में सदाएं बुलंद करने लगते हैं। फिर ओराल का एक सिपाही कबीले के बाहर जाकर एक तीर चलाता है जो वेसिलियस के आगे जाकर गिरता है। तीर उठाकर वेसिलियस कहता है लगता है ओराल अपने मंसूबे में कामयाब हो गया है, अब अलियार जब वापस कबीले पहुंचेगा तो एक खौफनाक दावत उसकी मुंतजिर होगी। इसी दौरान अलियार अर्तुल और उसके जंगजू साथियों के हमरा चावदार कबीले की जानिब तेजी से सफर तय करते हुए गामजन होते हैं। उधर चावदार कबीले में हलीमा ओराल का शैतानी रूप देख कर कहती है वालदा मैंने कहा था जब तक ये शैतान जिंदा रहेगा इंतकाम लेने की कोशिश में रहेगा। फिर हैमा हनम कहते हैं जब तक अर्तुल जिंदा है ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, जल्द ही वो आकर हमें इस शैतान से बचा लेगा, जब तक वो आता है हमें इसको टालना होगा। इतने में ओराल अपना हाथ बुलंद करके सबको खामोश करा देता है। ये देखकर असलहान कहती है मौत के असल हकदार तुम हो ओराल, शर्म का मुकाम है तुम्हारे लिए। ओराल ये सुनकर असलहान के सामने आकर कहता है बजाय तुम मेरा साथ देने के तुम इन दुश्मनों के साथ खड़ी हो, मेरे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए शर्म का मुकाम है। फिर असलहान कहती है बदउद्वान कभी हक पे नहीं हो सकता, तुम जरूर अजाब का मजा चखोगे। ओराल कहता है परेशान क्यों होती हो, जैसे ही ये सब खत्म होगा मैं तुम्हें सातीन की तरफ भेज दूंगा, लेकिन उसे भी मुझे नीचा दिखाने का मजा चखने के बाद। उधर वेसिलियस का सिपाही आकर उसे खबर देता है कि अलियार अर्तुल को लेकर अपने कबीले की जानिब बढ़ रहा है, लाजमी उन्हें ओराल के इकदामात की खबर मिल गई है। ये सुनकर वेसिलियस परेशानी में मुब्तला हो जाता है। उधर ओराल कहता है मैंने ये कसम खाई थी कि मैं अपने बाबा और अपने बच्चे का इंतकाम जरूर लूंगा, अब जब मैं ऐसा कर लूंगा तो लोग ये जान लेंगे कि मैं कितना आला शर्फ हूँ। ये सुनकर हैमा हनम कहती है ये तुम्हारी नजर में ही शर्फ होगा, जब तक अर्तुल जिंदा है तुम सिर्फ अपनी गंदी जुबान ही चला सकते हो, लेकिन जल्द ही ये भी तुम्हारे हाथ में के साथ बंद हो जाएगी। फिर ओराल कहता है अर्तुल और अलियार को खबर ही नहीं कि उनके साथ क्या होने वाला है, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। हैमा हनम ये सुनकर कहती है ये तुम्हारी भूल है, पहले भी बहुत से लोगों को तुम्हारी शैतानी साजिशों से बचा लिया गया है, आखिर तुम अपने आप को समझते क्या हो। हाँ, ये सुनकर ओराल गुस्से में आकर अपनी तलवार हवा में बुलंद करता है, लेकिन असलहान कहती है रुक जाओ, ऐसा मत करो वरना लोग तुम्हें एक जालिम कहेंगे जो औरतों को कत्ल करता रहा है, इन्हें जाने दो, अगर तुम खुद को मजबूत समझते हो तो किसी मर्द के सामने अपनी तलवार उठाओ। फिर हैमा हनम कहती है इसमें इतना हौसला और जुर्रत नहीं है कि अर्तुल का सामना कर सके, एक ऐसे शख्स से उम्मीद ही क्या की जा सकती है जो अपने दुश्मनों के किले में जाकर पनाह ले, तुम सिर्फ औरतों पे ही तलवार उठा सकते हो। फिर ओराल कहता है कहाँ है तुम्हारा बेटा, आने दो उसे, फिर मैं बताऊंगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। असलहान कहती है तुम एक गद्दार हो जो सिर्फ साजिशें कर सकता है। ओराल असलहान को पकड़ कर उठा के कहता है अब तुम देखना इनके साथ करता क्या हूँ मैं, जिन्होंने बहन भाइयों को एक दूसरे के खिलाफ कर दिया है। फिर ओराल अपने सिपाहियों को इशारा करता है तो वो अपनी तलवारें बुलंद करते हैं, तो हैमा हनम, हफ्सा और हलीमा सुल्तान कलमा शहादत पढ़ने लगती है। फिर हफ्सा कहती है कहाँ हो तुम बमसी। हैमा हनम कहती है शहादत हमारे लिए एक आला शर्फ की बात है। ये कहकर वो अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करती हैं। ये सुनकर ओराल अपनी तलवार फिर बुलंद कर लेता है और कहता है मेरे दुश्मन मौत के हकदार हैं। ये कहकर वो उन पे हमला करने ही लगता है तो अर्तुल वहाँ पहुंचकर तीर चला देता है, जिसका पहला निशाना ओराल बन जाता है और उसकी तलवार गिर जाती है। फिर अर्तुल के जंगजू उन पे तीरों की बारिश बरसा देते हैं। इस तरह ओराल के बहुत से सिपाही उनका निशाना बनकर अपने
انجام کو پہنچتے ہیں۔ پھر وہ اپنی تلواریں نکال کر اورال کی طرف بڑھتے ہیں۔ اورال کے مزید سپاہی ارطغرل کے سامنے آ جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل اورال سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، ترکوں نے کب سے ایک آدمی کو گرانے کے لیے عورتوں کو ڈال بنانا شروع کر دیا ہے۔ تم جس عمل کو انصاف کا نام دے رہے ہو اس کا دور دور تک انصاف کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے اورال۔ یہ سن کر اورال کہتا ہے، مجھے عزت سے بلاؤ ارطغرل، اب میں چاودار قبیلے کا سردار ہوں۔ پھر الیار کہتا ہے، میری نظر میں تم میرے بابا کے قبیلے اور ان کے خیمے کے لیے سوائے ایک لعنت کے اور کچھ نہیں ہو اورال۔ اورال کہتا ہے، تم نے ارطغرل کے ساتھ مل کر مجھے میرے حق سے دستبردار کر دیا تھا، اب میں اپنا حق لینے آیا ہوں۔ پھر ارطغرل کہتا ہے، ترکوں کی روایات تب تک کوئی توڑ نہیں سکتا جب تک آسمان گر نہیں جاتا اور زمین پھٹ نہیں جاتی، لیکن تم نے ایسا کرنے کی کوشش کی ہے اورال، اب وقت آ گیا ہے تم سے حساب لیا جائے۔ اور پھر اورال کے سپاہیوں کو تنبیہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اپنے ہتھیار ڈال دو، نہیں تو تمہارا انجام ٹھیک نہیں ہوگا۔ یہ سن کر اورال کہتا ہے، سپاہیوں حملہ کر دو، جس کے بعد سپاہی ارطغرل اور اس کے جنگجوؤں پہ حملہ کر دیتے ہیں۔ اس طرح ان کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر الیار ارطغرل اور اس کے جنگجو ساتھیوں کے ساتھ مل کر اپنی بہادری کے جوہر دکھاتے ہوئے اورال کے سپاہیوں کے پڑھچے اڑانے لگتے ہیں۔ ارطغرل مرد مجاہد کی طرح لڑتے ہوئے اورال کی جانب بڑھتا ہے، لیکن اورال یہ منظر دیکھ کر حلیمہ کو پکڑ کر تلوار اس کی گردن پر رکھ کر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ دیکھ کر ارطغرل اور اس کے جنگجو رک جاتے ہیں۔ پھر اورال کہتا ہے، اگر اپنی بیوی کی جان عزیز ہے تو پیچھے رہو ورنہ میں اسے مار دوں گا۔ ارطغرل کہتا ہے، دم ہے تو خاتون کو چھوڑو اور مجھ سے لڑو۔ پھر الیار کہتا ہے، تم نے بہت سے معصوم لوگوں کی جان لی ہے اورال، اور اب ایک عورت کے پیچھے چھپ رہے ہو، اس سے زیادہ اور کتنا گرو گے تم؟ اورال کہتا ہے، سپاہیوں حملہ کرو ان ظالموں پہ، لیکن اس مرتبہ کوئی سپاہی اس کی بات نہیں مانتا بلکہ اپنے ہتھیار پھینکنے لگتے ہیں، اور کچھ ہی لمحوں میں سب سپاہی ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر اورال غصے سے کہتا ہے، میں نے کہا ہے حملہ کرو، لیکن کوئی سپاہی حملہ نہیں کرتا۔ اسی دوران ارطغرل کے مزید جنگجو وہاں آ جاتے ہیں کہ اتنے میں حلیمہ سلطان اورال کے ہاتھ پہ دانتوں سے کاٹتی ہے۔ اس طرح اورال کی تلوار حلیمہ کی گردن سے ہٹ جاتی ہے۔ ارطغرل آگے بڑھ کر تلوار کو اپنے ہاتھ میں زور سے پکڑ لیتا ہے اور حلیمہ اورال کے چنگل سے آزاد ہو جاتی ہے۔ اورال تلوار کو کھینچتا ہے تو ارطغرل کا ہاتھ بری طرح زخمی ہو جاتا ہے۔ پھر اورال حملہ کر دیتا ہے۔ ارطغرل اپنے زخمی ہاتھ کے باوجود اس کے ہر ایک وار کو ناکام بنا کر اپنی تلوار نکال کر اس پر شیر کی طرح حملہ کر کے اورال کو بے بس کر کے گرا دیتا ہے۔ پھر اپنی تلوار اس کے پیٹ میں گھونپ کر کہتا ہے، تم جیسے شیطان صفت آدمی صرف غداری میں شہنشاہ بن سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر ارطغرل اسے کھڑا کر لیتا ہے اور کہتا ہے، میں تم جیسے ظالموں کے سر قلم کرتا رہوں گا جب تک تم جیسے غدار مٹ نہیں جاتے۔ پھر اپنی تلوار اس کے پیٹ سے نکال کر کہتا ہے، غداروں کے لیے صرف جہنم ہے۔ یہ کہہ کر ارطغرل اورال کا سر قلم کر دیتا ہے اور وہ اپنے خوفناک انجام کے ساتھ مر جاتا ہے، جو دوسرے غداروں کے لیے ایک عبرتناک سبق بنتا ہے۔ اسی دوران وسیلیس چاودار قبیلے کے قریب ہی ہوتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ جب ترک متحد ہو جائیں تو میں ان سے نہیں جیت سکتا، اب میں شہنشاہ کے پاس جا کر مزید سپاہی طلب کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ اپنے سپاہیوں کو لے کر واپس قلعے کی جانب چل پڑتا ہے۔ ادھر کراچیسر قلعے میں چولپن اپنے کمرے میں غصے سے ایک خنجر کو زہر آلودہ کر کے کہتی ہے، اب میں بغیر کسی رحم کے اپنے بابا کا انتقام لوں گی، آ جاؤ وسیلیس واپس اور میرے زہریلے انتقام کا مزہ چکھو۔ ادھر چاودار قبیلے میں ارطغرل، حلیمہ، بامسی، حفصہ جبکہ دندار حائمہ خانم کے بندے ہاتھوں کو کھول کر ان سے ملتے ہیں۔ قبیلے کے لوگ اس منظر کے بعد سکون کا سانس لیتے ہوئے خوش ہو جاتے ہیں۔ پھر الیار بھی اسلحان کے ہاتھ کھول کر اسے گلے لگا کر ملتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، سب نے دیکھ لیا ہے کہ کون حق پہ تھا اور کون باطل تھا، اب اگر ہم نے اس غداری کو بلا کر پھر کسی ایسے ہی درخت کو پروان چڑھایا تو صفحہ ہستی سے ہمارا نام مٹ جائے گا اور کافر ہم پہ غالب آ جائیں گے۔ یہ کہہ کر ارطغرل تمام ہتھیار ڈالنے والے سپاہیوں کو کھڑا کر کے کہتا ہے، ہمارا عزت دار خون ہمارے جھنڈوں کو بلند رکھتے ہوئے ہماری روایات کو قائم و دائم رکھے گا۔ پھر ارطغرل اللہ اکبر کی صدا بلند کرتے ہوئے اپنی تلوار بھی بلند کرتا ہے، جس کے جواب میں سب سپاہی اپنی تلواریں بلند کرتے ہوئے اللہ اکبر کی صدائیں لگانے لگتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل اپنا گھوڑا لیے اکیلا جنگل میں جا کر ایک جگہ رک کر اپنے گھوڑے سے کہتا ہے، اقتل کے لیے ہم نے بحیرہ کیسپین سے لے کر بیزنطین کی سرحد تک سب پہاڑوں کو سر کیا ہے، یہی نہیں بلکہ ہم نے مظلوموں کے لیے امید اور ظالموں کے لیے خوف پیدا کیا ہے۔ جب تک یہ روح اس جسم میں موجود ہے ہم کبھی بھی اپنے مقصد میں ہار نہیں مانیں گے اور کافروں کی تباہی کا باعث بنتے رہیں گے۔ اسی دوران سلطان کا ایک جاسوس جنگل میں بھاگ رہا ہوتا ہے اور سلیبی سپاہی اس کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں وہ اپنے ساتھی کے پاس پہنچ کر کہتا ہے، بھاگو وہ سپاہی ہمارے پیچھے ہیں، جس کے بعد وہ دونوں مل کر بھاگنے لگتے ہیں۔ ادھر ارطغرل حلنی بازار پہنچ کر عالکو سے خبر دریافت کرتا ہے۔ عالکو بتاتا ہے کہ وسیلیس نے یونانیوں کے ساتھ تجارت روک دی ہے، جس کی وجہ سے مسلمان تاجر بھی متاثر ہوئے ہیں۔ حکیم ارطو کہتے ہیں، وسیلیس نے اپنی شیطانی چالوں سے ہمارے تجارتی توازن کو خراب کر دیا ہے بھائیم۔ یہ سن کر ارطغرل کہتا ہے، آپ تمام تاجروں کی مدد جاری رکھیں، کوئی ہمارے بازار سے نا امید ہو کر نہیں جانا چاہیے ورنہ ہماری مشکلات بڑھ جائیں گی۔ پھر الیار سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، چلیں چل کے آگے کی حکمت عملی کے بارے
بارے میں کچھ سوچتے ہیں الیار بے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔